الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقوموا لله قانتين، وقال تعالى فاركعوا مع الراكعين، وقال تعالى قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. صدق الله العظيم. حاضرین محترم، چند آیات قرآن مجید کی تلاوت کی گئی ہیں مختلف مقامات سے. وہ فرمائیے اللہ تعالیٰ بات کو صحیح طریقے پر کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور اس پر عمل کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. یوں تو ہم سب پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہیں، اپنی سے پوری پوری کوشش کرتے ہیں کہ نماز درست بھی ہو جائے، لیکن پھر بھی کچھ کوتاہیاں رہ جاتی ہیں، اور یہ کوتاہیاں رہتی ہیں غفلت کی وجہ سے. یعنی بچپن سے جس طرح سے ہم نماز پڑھتے چلے آ رہے ہیں، اسی طریقے پر نماز پڑھتے چلے جاتے ہیں، اس میں کوئی بہتری کی صورت ہم پیدا نہیں کرتے. حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے اپنے آخری زمانے میں، فرمایا کہ مجھے 60 سال ہو گئے کتابیں پڑھاتے ہوئے، احادیث کی کتابیں بھی پڑھائی ہیں، فقہ کی کتابیں بھی پڑھائی ہیں، اس کے باوجود نماز پڑھتے ہوئے کبھی کبھی کوئی مسئلہ ایسا پیش آ جاتا ہے کہ نماز کے بعد مجھے کتاب دیکھنی پڑتی کہ نماز درست ہوئی کہ نہیں. لیکن آج کل ماشاءاللہ لوگوں کو اتنا علم ہے کہ انہیں کبھی مسئلہ پوچھنے کی بھی نوبت نہیں آتی، کتاب دیکھنا تو دور کی بات ہے، ان کے ذہن میں یہ خیال بھی نہیں آتا کہ ہماری نماز صحیح بھی ہوئی کہ نہیں ہوئی. تو یہ غفلت کی بات ہے کہ جیسی بھی ہو گئی ٹھیک ہے، بس یہ ذہن میں ہوتا ہے. اور یہ بات بالکل حقیقت ہے، کبھی اگر سجدہ سہو کی ضرورت پیش آ جائے اور بظاہر کوئی وجہ ظاہری طور پر لوگوں کو سمجھ میں آتی بھی نہیں، تو کبھی کوئی پوچھتا نہیں کہ بھائی آج سجدہ سہو پیش آیا تو کیا غلطی ہو گئی تھی. کم از کم طلب علم کی نیت سے آدمی پوچھ لے کہ بھائی کس وجہ سے سجدہ سہو پیش آیا، تاکہ اگر خدا نہ کرے کبھی ہم سے ایسی غلطی ہو جائے تو ہم بھی نماز میں سجدہ سہو کر کے نماز درست کر لیں. تو الحمدللہ ہمارے اہتمام تو کیا جاتا ہے، خاص طور پر رمضان المبارک میں تو آخری عشرے میں فرائض، واجبات، سنتیں اور مستحبات اور نماز کا مسنون طریقہ الحمدللہ ہر سال کا ہمارے یہاں طریقہ ہے کہ بیان کیا جاتا ہے. لیکن اس کے باوجود کیونکہ متعین طور پر وہی نمازی تو نہیں ہوتے، ہر نماز تبدیل بھی ہوتے رہتے ہیں، اس لیے ضرورت پیش آتی ہے. بعض لوگوں کو دیکھا جاتا ہے کہ اپنی نمازوں کو وہ صحیح طریقے پر ادا نہیں کر پاتے. دیکھیے دو لفظ آتے ہیں، ایک لفظ ہے خشوع اور دوسرا لفظ ہے خضوع. میں نے قرآن مجید کی ایک آیت تلاوت کی، اس میں خشوع کا لفظ آیا، قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. اور ایک لفظ آتا ہے خضوع، ذات کے ساتھ. خشوع کے معنی ہوتے ہیں اپنے دل کو اللہ کی طرف متوجہ کرنا، اور خضوع کے معنی ہوتے ہیں اپنے اعضاء بدن کو اللہ تعالی کے آگے جھکا دینا، یعنی سنت کے مطابق ان کو کرنا. تو دونوں چیزیں نماز میں مطلوب ہیں، خشوع بھی ہو خضوع بھی ہو.
یعنی دل بھی پورے طور پر متوجہ ہو اللہ کی طرف، اور ہمارے بدن کے تمام اعضاء سنت کے مطابق کام کر رہے ہوں، یہ خضوع ہے. جتنا نماز میں خضوع پیدا ہوگا، یعنی ہمارے اعضاء بدن، ظاہری حالت ہماری درست ہوگی، سمجھ لیجئے کہ اتنا ہی ہم خشوع کی طرف بڑھیں گے. اعضاء بدن کو پہلے، چونکہ ظاہری چیز کیا ہے؟ اعضائیں، ہمارے ہاتھ کیسے ہوں، نیت کس طریقے سے باندھیں، ہمارے ہاتھ پر ہاتھ کس طریقے سے رکھے ہوئے ہوں، رکوع میں ہماری کمر کس طرح ہو، سجدے کی کیا کیفیت ہو، رکوع کی کیا کیفیت ہو، قیام کس طریقے سے ہو، رکوع اور قرات کس طریقے سے ہو، یہ ساری چیزیں جو ہے وہ اعضاء بدن کہلاتی ہیں ظاہری طور پر، کہ ہم اپنے تمام اعضاء کو سنت کے مطابق اللہ تعالی کی طرف لگا دیں گے تو یوں سمجھ لیجئے کہ خشوع کی ہم پہلی سیڑھی چڑھ جائیں گے. جتنے اعضاء بدن جب درست ہوں گے، خشوع دل میں پیدا ہوتا چلا جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ قیامت کے قریب سب سے پہلے جو چیز اٹھائی جائے گی وہ خشوع، یعنی قلب کا میلان اللہ کی طرف ہونا اور قلب کی پوری توجہ اللہ کی طرف ہونا، سب سے پہلے یہ اٹھا لی جائے گی. لہذا آپ دیکھ لیجئے نماز کے اندر یہ کمی ہمارے اندر ہے، پورے طور پر دل نماز میں متوجہ نہیں ہوتا اللہ کی طرف، خیالات بھی آتے ہیں اور نہ جانے کون سے ادھر ادھر کے، جس کو کوئی چیز یاد نہیں ہوتی نماز میں یاد آ جاتی، ہم سوچتے رہتے ہیں، خیالات آتے رہتے ہیں، تو نماز کے اندر یہ ساری چیزیں پیدا ہوتی ہیں. یاد رکھیے کہ جس نماز میں خشوع نہیں ہوگا تو خیالات آئیں گے، اور اس کے لیے پہلی سیڑھی خضوع ہے کہ ہم اپنے بدنوں کے اعضاء کو درست کریں، تب یہ خشوع بھی پیدا ہوگا. تو اس سے یہ پتا چلا کہ میں اکثر دیکھتا ہوں نماز کے اندر، یعنی اتنا عرصہ گزر گیا، صفیں یہاں الحمدللہ ہر چیز موجود ہے، صف بندی بھی کے لیے کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، کہ یعنی بعض اوقات جب نکاح وغیرہ ہوتے ہیں تو نئے نئے لوگ آتے ہیں، تو بعض لوگوں کو تو یعنی حیرانگی ہوتی ہے کہ 80-80 سال کی عمریں ہوتی ہیں، انہیں نماز میں جو ہے وہ کھڑا ہونا نہیں آتا، سب بندی ہی ٹھیک نہیں کرتے سب سے پہلے درجے میں. حدیث میں آتا ہے کہ اپنی صفوں کو درست کر لو، اگر تم اپنی صفے درست نہیں کرو گے اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کو ٹیڑھا کر دے. یہ حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، میں نے مفہوم بیان کر دیا. اب آپ دیکھیں سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ صفے اگر درست نہیں ہوں گی تو ہمارے دل ٹیڑے ہو جائیں گے، اور دلوں کے ٹیڑے ہونے کا مطلب کیا ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کی محبت ختم. اب آج یہی ہوتا ہے، ذرا سا کسی کو کچھ کہہ دیجئے، ذرا سا آگے ہو جائیے، پیچھے ہو جائیے، ادھر ہو جائیے، وہ ایسے گھور کے دیکھتا ہے اللہ کا بندہ کہ پتہ نہیں کیا کہہ دیا. حالانکہ الدین النصیحہ، دین تو خیرخواہی کا نام، بھلائی کا نام ہے. تو اگر کسی بھائی کو ہم محبت پیار کے ساتھ طریقے سے کہہ دیں کہ بھائی تھوڑا سا ادھر ہو جائیے یا آگے ہو جائیے، اچھا کچھ لوگ تو غلط کھڑے میں جو صحیح کھڑے ہیں وہ برابر والے کو کہتے بھی نہیں اس خیال سے کہ پتہ نہیں یہ کیا کہے گا. تو بہت سے لوگ اگر ان سے کہو تھوڑا آگے ہو جاؤ تو وہ ادھر ہو جاتے ہیں، مزید آگے کہو تو سبھی ٹیڑھی کر دیتے ہیں. بعض اوقات تو اگر تھوڑی بہت کمی ہوتی تو میں کہتا اس لیے نہیں کہ اس کو تھوڑا سا اشارہ کروں گا تو یہ بالکل پیچھے ہو جائے گا یا آگے چلا جائے گا. تو سب بندی کا خیال رکھنا، سب سے پہلا اہتمام اس بات کا کرنا چاہیے کہ ہم اپنی صفوں کو درست کریں اور نماز میں اپنا قیام درست کریں. سب سے پہلے ہم کھڑے ہوں تو ہمارا سینہ بھی قبلہ کی طرف، پورا بدن کا رخ، چہرہ پورا قبلے کی طرف ہونا چاہیے، حتیٰ کہ ہمارے پیروں کی انگلیاں بھی یوں ہوں، ایسے نہ ہوں ہم بے تھکے پن سے کھڑے ہو جاتے ہیں، پیر جہاں بھی جا رہے ہیں جا رہے ہیں. تھوڑا سا اہتمام اگر کر لیں گے، اپنے پیروں کی انگلیوں کو درست کر لیں گے تو آہستہ آہستہ عادت پڑ جائے گی. ہمارے بزرگ تھے، وہ بیچارے بہت کوشش کرتے تھے کہ ان کے پیروں کی انگلیاں یوں تھیں، وہ کوشش کرتے تھے کہ یوں ہو جائے، لیکن کوشش کے باوجود بھی نہیں ہوئی. تو پھر انہوں نے مسئلہ پوچھا مفتی صاحب سے، انہوں نے کہا کوئی حرج نہیں، جب بناوٹ ہی ایسی ہے اور آپ کو کھڑے ہونے میں تکلیف ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، وسعت سے زیادہ کسی کو اللہ نے تکلیف نہیں دی. اگر کسی کی بناوٹ ایسی ہے بیچارہ کوشش کے باوجود بھی سیدھا نہیں کر سکتا تو کوئی آپ کو حرج کی بات نہیں، لیکن اپنی سی کوشش تو کرو بھائی.
کوشش کے بعد اگر نہیں ہوتے تو پھر جس حال میں ہیں اس حال میں چھوڑ دیجئے، انشاءاللہ کوئی گناہ نہیں ہوگا. لیکن جب ہم نماز کے لیے آئیں تو پورا اہتمام کریں کہ ہماری ایڑیاں بالکل برابر ہوں آخر تک، ہمارے جو پیروں کی انگلیاں ہیں وہ پورے قبلے کی طرف ہوں، ہمارا سینہ قبلے کی طرف ہو، حتیٰ کہ جب ہم نماز کے لیے نیت جو ہے وہ ہمیں تکبیر تحریمہ کہیں تو اپنی ہتھیلیوں کا رخ بھی بالکل قبلے کی طرف ہو. آپ نے دیکھا وہ بعض وہ یوں نیت باندھتے، یعنی ہاتھ یوں رکھتے اور بعض ایسے کرتے، اللہ ہو، یعنی بالکل آسمان کی طرف ہتھیلیاں کر کے اور پھر لاتے ہیں. طریقہ نہ یہ صحیح ہے نہ یہ صحیح ہے، اصل طریقہ یہ ہے کہ ہمارے یہ انگلیوں کے انگوٹھے ہیں یہ کان کی لو کے قریب ہوں اور قبلے کی طرف ہمارے بس. اگر یہاں بھی ہو جائیں تو نماز ہو جائے گی، حرج نہیں ہے، لیکن صحیح قبلہ رخ ہونا چاہیے. اور اسی طریقے سے خاص اور موقع ہوتا ہے جب ہمیں اندازہ ہی نہیں ہوتا، التحیات میں جب ہم بیٹھتے ہیں تو ہاتھ کیوں رکھتے ہیں، یہ دیکھیں میرے ہاتھ، یہ قبلے کی طرف نہیں ہے، یہ زمین کی طرف، قبلہ رخ یوں ہوں گے، تھوڑا سا گھٹنوں سے اوپر کیجیے ان کو، انگلیوں کو اپنے، جب آپ یوں کریں گے اب ان کا رخ انگلیوں کا بالکل سیدھا قبلے کی طرف ہوگا. لیکن اگر آپ نے یوں پکڑ لیے، عام طور پہ یوں پکڑتے ہیں لوگ، یعنی بہت بڑی غلطی ہے جو عام طور پہ لوگ کرتے ہیں کہ تحیات میں ہم یوں بیٹھتے ہیں، ہماری انگلیوں کا رخ زمین کی طرف ہوتا ہے، قبلے کی طرف نہیں ہوتا. تو اس لیے اس کی ضرورت پیش آتی ہے تو وقتاً فوقتاً بتایا بھی جاتا ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم اوروں کو بتائیں. اپنا علم جتنا آپ آگے پھیلائیں گے انشاءاللہ بڑھے گا، کم نہیں ہوتا. اسی لیے کہتے ہیں کہ علم وہ چیز ہے کہ جسے چور چرا نہیں سکتے، بتانے سے یہ کم نہیں ہوتا. آپ جتنا علم پھیلائیں گے آپ کا علم بڑھتا چلا جائے، یاد رہے گا آپ، اور جتنا آپ چھپائیں گے اتنے علم میں کمی آئے گی. اس لیے ایک تو یہ کہ جتنا معلوم ہے اپنی طرف سے کچھ مت بتائیے، جتنا علم ہو اتنی بات آگے پہنچا دیجیے تاکہ ہم آپ سبک دوش ہو جائیں، اور جو پتہ نہ ہو تو کہتے ہیں کہ بھائی اس بات کا مجھے علم نہیں ہے، انشاءاللہ میں معلوم کر کے آپ کو بتاؤں. اس میں کوئی شرم کی بات نہیں، کتنا ہی بڑا عالم ہو، ہر عالم جو ہے حرف آخر نہیں ہوتا، ہزاروں باتیں ایسی ہیں جو نہیں معلوم تو صاف کہہ دیجئے کہ مجھے نہیں پتا. ایک بزرگ ایک مرتبہ بیان کے لیے آئے، انہوں نے کہا کہ بھائی آج جو پوچھو گے بتاؤں گا، جس کو جو پوچھنا ہے پوچھ. بڑی حیرت ہوئی لوگوں کو کہ آپ ایسے عالم ہیں بڑے کہ آپ سے جو پوچھا جائے گا بتائے گا. ہاں بھائی بتاؤں گا. تو ان سے جو پوچھا جاتا تھا کسی چیز کے بارے میں کہتے تھے، یہ جواب دے دیتے تھے، نہیں پتا ہوتا تھا کہتے مجھے نہیں پتا. تو کہتے آپ تو کہتے ہر بات بتاؤں، کہتے یہ بھی تو بتانا ہی ہے، جو بات نہیں پتا اور میں کہہ رہا ہوں مجھے نہیں پتا تو یہ بھی تو بتایا ہے، اس لیے میں نے کہا جو بات پوچھو گے بتاؤں گا انشاءاللہ، نہیں پتا تو میں نے کہہ دیا مجھے نہیں پتا، تو یہ بھی تو جواب ہے نا. تو اس لیے بلا ضرورت ایک چیز کا علم نہ ہو اور ہم ضرور سمجھیں کہ صاحب اگر میں نہیں بتاؤں گا لوگ سمجھیں یہ تو چھوٹا سا عالم ہے یا اس کو کچھ آتا نہیں ہے، اس طرح مت جائیے. جو پتا ہے بتا دیجیے، نہیں پتا بالکل منع کر دیجیے کہ بھائی اس کے بارے میں میرے علم میں نہیں. کیوں اپنی طرف سے کوئی بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے کہنا کہ حضور نے یوں فرمایا یا حضور نے یوں کہا اور وہ بات آپ نے نہ کہی ہو، تو حضور نے فرمایا کہ جو آدمی میری طرف کسی بات کو منسوب کرے حالانکہ وہ میں نے نہیں کہی تو اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا الحیاض باللہ. اس لیے ڈرتے رہنا چاہیے. آج کل ہمارے یہاں واٹس ایپ وغیرہ چلتے ہیں، اس میں یہ میسیجز وغیرہ جو ہے وہ بہت اس طرح سے ہوتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کیا جاتا ہے، حضرت علی کی طرف قول علی کہہ کے اس کو کہ حضرت علی کا قول، ایسا لگتا ہے کہ صرف حضرت علی نہیں سارے اقوال جو ہیں بھرے میں اور کسی کا قول ہی نہیں کہیں ملتا. تو جب تک تحقیق نہ ہو جائے اس بات کو آگے مت کیجیے. اب بعض لوگ یہاں تک لکھ دیتے ہیں کہ اس کو سینڈ کر دیجیے، بھائی شیطان آپ کو روکے گا لیکن آپ رکیے مت. تو میں یہ کہتا ہوں کہ شیطان یہ کہے گا کہ اس کو سینڈ کر دو لیکن آپ مت کیجیے، جب تک تحقیق نہ ہو جائے. ہاں جب آپ کو پتہ چل جائے کہ بات صحیح ہے پھر بے شک آگے بھیجیے، کوئی بات انشاءاللہ آپ کو بھی اجر ملے گا. لیکن اگر معلوم نہیں ہے بھائی تو بغیر معلوم ہوئے ہم بات کو آگے کر دیں، اسی کو افواہ کہتے ہیں. سنی سنائی باتوں کو میں نے آپ سے سنی، آپ نے کسی سے سنی، کان میں پڑتی رہی ہم آگے پھیلاتے رہے، کچھ کا کچھ بن جاتا ہے. ایک دفعہ میں نے ایک واقعہ سنایا تھا، غالباً 1973-74 کی بات. میں ادیب اردو پڑھا کرتا تھا اس زمانے میں، اور ساتھ میں میٹرک کے امتحانات بھی دیے تھے. تو اس زمانے میں ایک طالب علم آیا اور اس کو
فارسی کے جو ہم فارسی پڑھا کرتے تھے تو اس میں ایک استاد نے ایک بات بتائی تھی تو میں نے اس کو کہا کہ بھائی ایک شعر اس میں بتایا کسی نے کہ مگس کو باغ میں جانے نہ دینا، مگس کو باغ میں جانے نہ دینا کہ نہ خون پروانے کا ہوگا. تو ایک ساتھی تھا، میں نے اس کو یہ شعر سنایا، اس کا مطلب بھی بتایا. ایک وقت گزر گیا 6-7 مہینے، اس کے بعد اس کو یاد نہیں رہا کہ میں نے ہی کوئی شعر سنایا تھا. اب اس نے مجھے میرا ہی سنایا وہ شعر سنایا، کہنے لگا کہ میں شعر سناتا ہوں، سناؤ. تو اس نے جو شعر سنایا تو اس نے کیا کہا، دماغ کو باغ میں جانے نہ دینا. مجھے فوراً یاد آ گیا کہ بھائی یہ دماغ وماغ تو نہیں ہے یار. میں نے کہا یہ دماغ کہاں سے لے آیا بھائی؟ تو پتہ یہ چلا کہ وہ جو مگس تھا نا لفظ، اس نے مگس کو مگس سمجھا اور مگس کا ترجمہ اردو میں دماغ کر دیا. حالانکہ فارسی میں مگس کہتے ہیں مکھی کو. شاعر یہ کہہ رہا ہے کہ مگس یعنی مکھی کو باغ میں مت جانے دینا، کیونکہ یہ شہد کی مکھی باغ میں جائے گی، پھولوں کا رس چوسے گی، شہد کے چھتے پہ آگے بیٹھے گی، اس میں سے موم بنے گا، موم سے شمع بنے گی، شمع روشن ہوگی، اس پر پروانہ آئے گا اور بےچارا جل کے مر جائے گا. شاعر کا خیال تو کہاں سے کہاں پر ہے نا. تو اس نے کہا کہ مگس کو باغ میں جانے نہ دینا کہ نہ خون پروانے کا ہوگا. اس نے یہ بات کہی، مجھے وہ کہنے لگے جی دماغ کو باغ میں جانے نہ دینا. میں نے کہا دماغ باغ میں کیسے جائے گا بھائی، یہ تو تخیل ہے ہمارا، کہیں بھی جا سکتا ہے، تو کیسے روک سکتا ہے. تو پھر میں اس کو بعد میں سمجھ میں آئی جب میں نے ذہن پہ زور ڈالا کہ دماغ کس چیز کا ترجمہ کر رہا ہے، تو پھر ذہن میں آیا کہ وہ یہ مگس کو اصل میں مغز پڑھا اس نے سنا. ہم نے مغز کہا، اس نے مغز سمجھا، اور مغز بھول گیا اس نے کہا دماغ، دماغ یاد رہ گیا اس کو، مغز کا ترجمہ دماغ. تو بعض اوقات ایک بات میں نے کچھ کہی، مجھ سے صحیح سمجھی نہیں، آگے بات کچھ اور بن گئی، اس کے بعد تیسرے آدمی نے کچھ اور کہہ دی، کچھ سے کچھ بن جاتا ہے. اس لیے سنی سنائی بات پہ مت جائیے. جب تک بات کی تحقیق نہ ہو جائے اس وقت تک بات کو آگے مت کیجیے. ہاں تحقیق کر لیجیے، تحقیق کے بعد پھر. اور ایک اور بات بتاؤں، اگر کوئی حدیث بیان کرنا چاہتا ہے، اگر یوں کہنا چاہتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، تو پھر جو الفاظ ہیں بیعینی وہی کہنے چاہیے، ورنہ فقط اتنا کہہ دینا کافی ہے کہ بھئی حدیث کا مفہوم یہ ہے. کیونکہ یہ کہنے کا حضور نے فرمایا اور پھر ہم اپنی زبان میں کچھ کہیں الٹا سیدھا، وہ صحیح نہیں. ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ بھئی ایک حدیث ہے جس کا مفہوم یہ ہے، یعنی الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا لیکن اس کا مفہوم میں عرض کر دیتا ہوں، اس میں حرج نہیں، اس میں پھر ہماری بچت ہے. تو اس لیے بات کو اسی انداز میں کہنا چاہیے جس میں ہماری آخرت میں پکڑ نہ ہو. اور خدا نہ کرے اگر غلطی ہو جائے تو مفہوم میں غلطی ہوئی، الفاظ میں غلطی تو نہیں ہوئی. اس لیے جب کوئی بات کی جائے تو اس کو اس انداز میں کیجئے کہ بھئی حدیث کا مفہوم یہ ہے، میں عرض کر دیتا ہوں، اس کے بعد آپ بیان کر دیجئے. اور اس میں بھی یہ ہے کہ اگر الحمدللہ آپ نے صحیح مفہوم بیان کر دیا، اللہ کا شکر ادا کیجئے، غلطی ہو گئی ہے توبہ بھی کیجئے اور آئندہ اس مفہوم کو صحیح بھی کر لیجئے. بتائیے کہ میں نے تمہیں سے حدیث کا مفہوم اب ذکر کیا تھا لیکن یوں نہیں ہے، اصل میں یوں ہے، بات کو صحیح طریقے سے بتا بھی دیجیے. تو بہرحال یہ نماز کے موقع پر صحیح طریقے پر نماز کو ادا کرنا، میں نے جیسے کہا نا خشوع، خشوع کا معنی ہوتے ہیں کہ قلب کو اللہ کی طرف متوجہ کر دینا پورا. تو ایک بات یہ بتائی کہ نماز کی صفوں میں درستگی نہیں ہوتی تو دل ٹیڑے ہو جاتے ہیں. دوسری بات، ہمارے بزرگوں نے ایک بات کہی کہ ہم جو یہ شکایت کرتے ہیں نا کہ ہمیں خیالات بہت آتے ہیں نماز میں، اس کی بنیادی وجہ بھی یہ ہے کہ نماز کو سنت طریقے پر نہیں پڑھتے، اپنے اعضاء کا رخ صحیح قبلہ کی طرف نہیں کرتے، جس طریقے سے آپ نے حکم دیا اس کو اس طریقے پر ادا نہیں کرتے. میں نے دیکھا یہاں پر کرسیوں پہ بعض لوگ نماز پڑھتے ہیں تو اکثر لوگ غلط نماز پڑھتے ہیں، یعنی ہاتھ باندھ لیے انہوں نے، اس کے بعد رکوع کے اندر گئے تو اس طرح سے جھکے، اور جب سجدہ کرتے ہیں تو ہاتھوں کو یوں کرتے ہیں. یہ کہیں نہیں. جو لوگ نماز خاص طور پر پڑھتے ہیں کرسیوں میں بیٹھ کے، تو ہاتھ سجدے میں آگے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے ہاتھوں کو وہیں رکھیے جہاں آپ رکوع میں رکھتے ہیں، اور اس کو آگے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ طریقہ انتہائی غلط ہے اور نہ جانے کس نے اس کو جو ہے وہ لوگوں کو بتایا ہے، ورنہ صحیح طریقہ یہ ہے کہ اپنے ہاتھوں کو، جس طرح آپ اگر بیٹھ کر نہ زمین پہ نماز پڑھ رہے ہوں تو ہاتھ وہیں رہتے ہیں، آپ جھک جاتے ہیں. اسی طریقے سے اگر کوئی رکوع میں کرسی میں بیٹھا ہوا ہے تو رکوع میں جہاں آپ کے ہاتھ ہیں تو وہاں تھوڑا سا آپ جھکیں گے، اور جب سجدہ کریں گے
تو تھوڑا سا اور زیادہ اس سے جھک جائیے بس، لیکن ہاتھ آپ کے وہیں رہیں، ہاتھوں کو آگے کرنے کی ضرورت نہیں. یہ عام طور پر میں نے بعض لوگوں کو دیکھا، اس لیے میں نے عرض کر دیا کہ یہ طریقہ بھی درست نہیں ہے. اور اس میں مسائل بھی معلوم کرتے رہنے چاہیے کہ کرسی میں ہم بیٹھتے ہیں، میں ہمیں تو بعض اوقات سمجھ میں نہیں آ رہا، ایک آدمی ہٹا کٹا بھاگتا دوڑتا آتا ہے اور آ کے کرسی پہ بیٹھ کے نماز پڑھتا ہے. بھائی پورے تم دوڑ بھی رہے ہو، آ بھی رہو، چل بھی رہو، کوئی تکلیف نہیں ہے، پھر بیٹھ کے نماز کیوں پڑھ رہا ہو کرسی پہ بھائی؟ اور یہ بھی سمجھ لیجیے کہ اصل طریقہ یہ ہے کہ زمین پہ بیٹھ کے پڑھے، الا یہ کہ کسی آدمی کو پاؤں میں تکلیف ہے، مڑ نہیں سکتے ہیں اس کے پیر، تو پھر اس صورت میں کرسی پہ بیٹھ کے پڑھنا. ہاں لیکن یہ تھوڑا سا بعید ہے سنت سے، قریب جو ہے سنت سے زمین پہ بیٹھ کے پڑھنا ہے. ہاں اگر تکلیف ہو تو میں نے پہلے بتا دیا کہ تکلیف اگر ہے تو تکلیف میں پھر انسان کو جس میں سہولت ہو اس طریقے پر نماز پڑھ لے. ایک آدمی اگر جو ہے وہ دونوں گھٹنے موڑ کے نہیں پڑھ سکتا، آلتی پالتی مار کے بیٹھ کے پڑھ سکتا تو آلتی پالتی مار کے بیٹھ کے پڑھ لے. اسی طریقے سے اگر کوئی آدمی سجدہ نہیں کر سکتا تو یقیناً پھر اس بیٹھ کے پڑھے گا، اشاروں سے پڑھے گا. رکو نہیں کر سکتا، رکو اشاروں سے کرے گا. جب رکو اور سجدہ نہیں کر سکتا تو قیام خود بخود ساقط ہو جاتا ہے، پھر کھڑے ہونے کی بھی ضرورت نہیں ہے، بیٹھ کے پڑھ لے وہ بھی نماز ہو جائے گی. کیونکہ جب رکوع اور سجود ہیں وہ انسان اس پر قدرت نہیں رکھتا، تو پھر کھڑے ہو کر قیام بھی اس سے ساقط ہو جاتا ہے. بیٹھ کے پڑھنا چاہے تو بیٹھ کے پڑھ سکتا ہے، لیکن جس حد تک اگر چاہے وہ کھڑے ہو کے پڑھنا تو اس حد تک کھڑے ہو کے بھی پڑھ لے تو حرج نہیں ہے. مثلا جب آدمی نماز شروع کرے تو قیام کھڑے ہو کے نیت باندھے، اس کے بعد پھر رکوع میں جب جانے لگے اور رکوع وہ نہیں کر سکتا تو اب کرسی میں بیٹھ کے پھر رکوع میں چلا جائے اشارے سے، سجدہ بھی اشارے سے کر لے. لیکن جس حد تک اصل میں نماز کی جو بنیاد ہے وہ مضبوط ہونی چاہیے. آپ اگر بیٹھ کر نماز شروع کر رہے ہیں بعد میں قیام کر رہے ہیں تو کمزور کی بنیاد جو ہے وہ دیوار وہ مضبوط رکھ رہے ہیں تو غلط ہو جائے گا معاملہ. اصل یہ ہے کہ پہلے جب آپ کھڑے ہوں نماز کے لیے تو کھڑے ہو کر ہی نیت باندھیں، پھر آپ چاہے بیٹھ جائیں کرسی میں، تاکہ بنیاد مضبوط ہو، اس کے بعد آپ چاہیں تو بیٹھ کر نماز پڑھیں. بہرحال یہ اپنے اپنے جو ہے عوارض ہوتے ہیں، انسان کو کیا تکلیف ہے جس کو ہے وہی جانتا ہے، اس لیے ہر ایک کے لیے ہر حکم نہیں ہے، ہر آدمی کا حکم الگ الگ ہے. اپنے اپنے جو ہے وہ تکلیف کی بنیاد پر مسائل کو معلوم کرنا چاہیے کہ مجھے یہ تکلیف، ہر آدمی کو ایک تکلیف نہیں ہوتی، کسی کو کچھ ہے کسی کو کچھ ہے، اس کے مطابق وہ مسائل کو معلوم کرے اور مسائل معلوم کر کے پھر صحیح طریقے پر نماز پڑھنے کی کوشش کرے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، اسی طریقے سے خلفاء اربعہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ، عمر فاروق، عثمان غنی، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین، ان سب کا معاملہ یہ تھا کہ یہ باوجود اس کے کہ اپنے وقت کے حاکم تھے، خلفاء تھے، لیکن اس کے باوجود جہاں بھی جاتے تھے کہتے تھے کہ آؤ ہم تمہیں نماز پڑھ کے بتائیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے نماز پڑھے، اور باقاعدہ نماز پڑھ کے بتایا کرتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع اس طرح سے کیا، سجدہ اس طرح سے کیا، قیام اس طرح سے کیا، تاکہ لوگوں کی نمازیں درست ہو جائیں. تو وقوموا للہ قانتین، جو کہا اللہ کے لیے فرما بردار ہو جاؤ، تو فرما برداری تبھی ہوگی جب اللہ کے رسول کے حکم کے مطابق ہم نماز کو ادا کریں. یاد رکھیے نماز کا ادب کیا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے سے نماز پڑھی اس طریقے سے کوئی پڑھے گا تو یہ نماز با ادب ہوگی اور ادب کے مطابق ہوگی، اور خدا نے کہا اس سے ہٹ کر کوئی نماز پڑھے گا تو وہ نماز میں بے ادبی ہے، سمجھے وہ بے ادب ہوگی. اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس کے اللہ یعنی حاصل خلاصہ یہ ہے کہ جس طرح تم مجھے نماز پڑھتے دیکھو اس طرح نماز پڑھو، جیسے میں نماز پڑھتا ہوں اس طریقے سے نماز پڑھو. تو یہ طریقہ اختیار کرنا چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ کہاں پہ باندھے، آپ نے رکوع کس طریقے سے کیا، اس طریقے سے سب سے پہلے ہمیں آ کے جب جماعت میں کھڑے ہوں تو اپنے سینے کو اپنے پیروں کو قبلہ رخ کیجیے پہلے، اس کے بعد دل ہی دل میں نیت کر لیں، زبان سے کہنا ضروری نہیں ہوتا. جب آپ نے یہ گھر سے چلے ہیں اور ذہن میں یہ کہ ظہر کی نماز پڑھنے جا رہا ہوں، یہی نیت. بعض لوگ اس میں اتنی شدت کرتے ہیں اختیار، یعنی بعض علماء نے لکھا کہ بھئی اصل تو یہ ہے کہ دل سے نیت کرے، لیکن اگر زبان سے بھی کہہ لے تو گنجائش ہے، بشرطے کہ اس کو فرض اور واجب نہ سمجھے، گنجائش ہے اس کی، تاکہ جو دل میں ہے وہ زبان پر ہو، لیکن اس کو ضروری فرض اور واجب خیال نہ کرے گا اگر ایسے نہیں. بعض لوگ کیا کرتے ہیں، امام رکوع میں ہے
اور یہ کھڑے ہو کے نماز نیت کر رہا ہے، نیت کرتا ہوں میں اس نماز کی، چار رکعت نماز اور وقت فلا، اور پیچھے اس امام کے، اتنے کہتے کہتے امام رکو سے کھڑا ہو جاتا ہے تو رکعت چلی گئی. رکعت کا ملنا یہ زیادہ ضروری ہے، نیت تو خود بخود ہے موجود، جب آپ گھر سے چلے ہیں اور ذہن میں یہ ہے کہ میں عشاء کی نماز پڑھنے جا رہا ہوں تو یہ نیت ہو گئی، آگے بس اللہ ہو گیا کہ نیت باندھ لیجیے، تکبیر تحریمہ کہہ لیجیے اور نماز میں شامل ہو جائیے، امام کو جس رکوع میں پائیں آ کر شامل ہو جائیے. البتہ اس میں اس کا اہتمام کر لیں بس کہ تھوڑا سا قیام ہو، ہلکا سا معمولی سا، چاہے آپ ایک مرتبہ سبحان اللہ اس میں نہ پڑھ سکیں لیکن ہلکا سا قیام ہو اور پھر تکبیر کہہ کے اس رکوع میں شامل ہو جائیں جس میں امام ہے. یہ میں نے اس لیے عرض کیا کہ بعض لوگ آتے ہیں بھاگے دوڑے آئے اللہ اکبر کہہ کے سیدھے رکوع میں چلے گئے، نماز نہیں ہوگی کیونکہ تکبیر تحریمہ تو پائی نہیں گئی. یہ تو آپ نے اللہ اکبر رکوع کا کیا ہے اور آ کر اللہ اکبر کہہ کے رکوع میں سیدھے چلے گئے، نہ اس میں قیام پایا گیا مختصر سا، نہ اس میں تکبیر تحریمہ پائی گئی. اس لیے اس کا طریقہ کیا ہے کہ جب آپ نماز کے لیے آئیں امام کو رکوع میں پائیں اللہ اکبر، چاہے ہاتھ باندھیں یا نہ باندھیں، ہاتھ باندھنا بھی ضروری نہیں، اللہ اکبر ایک لمحے کھڑے ہوں اللہ اکبر. اب یہ آپ نے تکبیر تحریمہ کی پہلے، اور دوسری جو تکبیر کہی وہ تکبیر انتقال کہلاتی ہے، یعنی ایک رکن سے دوسرے رکن کی طرف متوجہ ہوتے ہیں تو یہ تکبیر انتقال کہلاتی ہے. اور جو آپ نے پہلے سورہ میں نے بتائی اس میں تکبیر انتقال پائی گئی، اللہ کو کہ رکوع میں تو گئے لیکن تکبیر تحریمہ نہیں پائی گئی جو اصل چیز ہے. تو تکبیر تحریمہ جو ہے یہ فرض ہے، شرائط نماز میں سے، اگر شرط نہیں پائی جائے گی نماز بھی نہیں پائی جائے گی. تو اس لیے بہت بڑی غلطی ہم سے ہو جاتی ہے بعض اوقات کہ ہم رکعت کو پانے کے لیے اتنی تیزی دکھاتے ہیں کہ اس میں تکبیر تحریمہ کو ضائع کر دیتے ہیں. اس لیے ایک لمحے کے لیے اللہ اکبر کہیے، ہاتھ باندھیں یا نہ باندھیں، ہاتھ باندھنا ضروری نہیں ہے، ہاتھ باندھیں گے تب بھی نماز ہو جائے گی، ہاتھ چھوڑ کے پڑھیں گے تب بھی ہو جائے گی، ہاتھ کو یہاں باندھ لیں گے تو بھی ہو جائے گی، ہاتھ کو یہاں باندھ لیا تب بھی ہو جائے گی، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. یہ صرف افضلیت غیر افضلیت کی بات ہے. بعض ائمہ کے نزدیک ہاتھ کو یہاں باندھا جاتا ہے، ٹھیک ہے یہ بھی طریقہ سنت ہے، وہ حرج نہیں. بعض امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ ناف سے تھوڑا سا نیچے ہو، اس طریقے سے ہاتھ نیچے ہو تو اس طرح باندھ لیجیے نماز ہو جائے گی، اور اگر نماز ہاتھ چھوڑ کے پڑھ دیں تب بھی ہو جائے گی. اصل جو چیز مشترک ہے وہ کیا ہے، نماز میں قیام، قرات، رکوع، سجود، یہ سب چیزیں یہ ضروری اہم چیزیں ہیں. باقی کسی نے آمین اونچی آواز سے کہہ لی، آہستہ آواز سے کہہ لی، ہاتھ سینے میں باندھ لیے، ہاتھ نیچے باندھ لیے، رکوع، ان باتوں پہ لڑنا لڑانا یہ بیوقوفی کی بات ہے، حماقت کی بات ہے. تو اس لیے ان تمام چیزوں کو ذہن میں رکھیے، ایک تو اپنی نماز کو درست کرنے کی کوشش کریں. کوئی مسلمان کسی بھی طریقے سے نماز پڑھ رہا اس کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، الا یہ کہ غلط طریقہ ہو تو وہ بھی بعد میں طریقے سمجھائیے کہ بھئی اگر میں آپ سے کوئی بات عرض کروں تو آپ ناراض تو نہیں ہوں گے. یہ کہنے کے بعد اگر وہ کہے ہاں ضرور کہیے بھائی، آپ بتائیے کہ میں نے یہ سنا تھا آپ نے اس طریقے سے پڑھا تو میں نے اس لیے چاہا کہ اگر میں غلط ہوں تو میں اپنی غلطی صحیح کر لوں، اگر آپ غلط ہیں تو آپ اپنی غلطی صحیح کر لیں. وہ بھی طریقے سے آپ بات کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی بات سنے گا بھی اور اس پر ناراض بھی نہیں ہوگا. دوسرا یہ کہ سب کے سامنے مت کہیے، بعض اوقات آدمی اس میں اپنی انسلٹ محسوس کرتا ہے، شرمندگی ہوتی ہے اس کو کہ اس نے سب کے سامنے مجھے ذلیل کر دیا. چلا کے مت بولیے، اونچا مت بولیے، خاموشی کے ساتھ ایک سائڈ پہ ہو کر اس کو دین کی بات بتانی ہے تو وہ بھی دین کی بات کو یہ نہیں کہ پتھر اٹھا کے سر پہ مار دیا، یہ ڈنڈا اٹھا کے سر پہ مار دیا، بلکہ انتہائی محبت خیر خواہی کے ساتھ جو مسلمان آیا ہے نماز پڑھنے آیا ہے اللہ کی عبادت کرنے آیا ہے اس سے کچھ کمی ہو گئی غلطی ہو گئی کوئی بات نہیں، یہاں سیکھنے تو آتے ہیں ہم لوگ، اگر کوئی کمی کوتاہی غلطی ہو گئی ہے تو اس کو ڈنڈا مت ماریے، اس کو خاموشی کے ساتھ الگ بٹھا کے سمجھا دیجیے، انشاءاللہ آپ کی محبت بھری باتوں سے اس کی اصلاح ہو جائے گی. اور اگر ہمت نہیں ہے تو چھوڑ دیجیے، لڑنا اور مجادلہ کرنا مناسب نہیں. اور اگر خود مسئلہ خود کو ہی معلوم نہیں ہے تو بالکل بھی ہاتھ مت لگائیے، جو بات معلوم ہو وہ بات آگے بتائیے، وہ بھی طریقے سے، اگر طریقے سے بتائیں گے کوئی ناراض نہیں ہوتا. ہمارے تقریف والے صاحب دامت برکاتہ مرالیہ فرماتے ہیں کہ بات کو صحیح طریقے پر کرو، یعنی بات صحیح ہو، حق ہو، انداز آپ کا درست ہو، اور موقع محل دیکھ کر آپ کریں گے تو کبھی ناراض نہیں ہو. حق بات حق طریقے سے جب کہی جائے گی کوئی ناراض نہیں ہوتا، لیکن اگر بات چاہے صحیح ہو طریقہ غلط ہو تو ناراض ہو جائے.
اس لیے بات کو صحیح انداز میں کہنے کی کوشش کیجئے. دوسری بات یہ ہے کہ کبھی کسی کے دل میں کسی کے اپنے دل میں کسی کے لیے حقارت مت لائیے. یعنی آپ بتاتے ہوئے یہ نہ سمجھے کہ میں اونچا ہوں یہ نیچا ہے یا مجھے بہت آتا ہے اسے کچھ نہیں آتا. اس قسم کی کوئی بات نہیں. اللہ کا شکر ادا کیجئے کہ ہمیں الحمدللہ اللہ نے کچھ سمجھ دے دی. ہم بھی ایسے ہی تھے, ہمیں بھی کچھ نہیں آتا. اللہ نے اپنے فضل سے کچھ بات دین کی کان میں ڈلوا دی, کچھ باتیں ذہن میں آ گئی, ہم بھی بیان کرنے لگے. لیکن اپنے آپ کو یہ نہ سمجھے کہ بھئی میں بڑا ہوں یہ چھوٹا ہے. بڑا کون ہے اللہ تعالیٰ جانتے ہیں, چھوٹا کون ہے اس کو اللہ تعالیٰ جانتے ہیں. اس لیے زاہد نگاہ کم سے کسی رد کو نہ دیکھ. نہ جانے اس کریم کو تو ہے کہ وہ پسند. اللہ تعالیٰ کو کون پسند ہے, کون اس کی نظر میں بڑھ کر ہے, اللہ تعالیٰ جانتے ہیں. بعض اوقات ایسے لوگوں کا انتقال ایسے انداز میں ہوتا ہے کہ آدمی حیران رہ جاتا ہے. ابھی ایک دو تین دن پہلے ہی ریاض الجنہ میں اردن کا ایک شخص عمرے کے لیے آیا ہوا تھا, اور دوران نماز ریاض الجنہ کے اندر اس کا انتقال ہوا. دوران نماز کتنی خوش نصیبی کی بات. اب اس کا معاملہ کیا اللہ کے ساتھ ہے وہ جانے, اللہ تعالیٰ جانے اس کے بندے. تو کون کس حال میں ہے ہمیں نہیں پتا. تو ماشاءاللہ یہ بہرحال حسن خاتمہ تو ہوا نا. ہم تو خود دعائیں کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں حسن خاتمہ نصیب فرمائے. اس سے بڑھ کے حسن خاتمہ کیا ہوگا کہ حضور نے فرمایا کہ ماں بئی نہ بئی تھی و ممبری روزہ تم میں ریاض الجنہ. ماں بئی نہ بئی تھی و ممبری, میرے گھر اور میرے ممبر کے درمیان روزہ تم میں ریاض الجنہ. جنت کے باغوں میں سے باغ ہے. اب حقیقت میں جنت ہی سے ہی زمین آئی ہو اس سے مراد تب بھی کوئی حرج نہیں, اور جنت نظیر ہے تو بھی کوئی حرج نہیں ہے. حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ محسوس کرتے ہیں کر سکتے ہیں جب وہاں پہنچتے ہیں تو انہیں ایسا ہی لگتا ہے کہ ہم جنت میں آ گئے. جب وہاں پہنچتے ہیں تو لگتا ہے ایسا ہی کہ جنت میں آ گئے. اور پھر یہ کہ اگر وہاں پر جنت میں کسی کا انتقال ہو جائے تو جنت میں تو جانا ہی ہے, جنت سے جنت کی طرف. اب یہ ریاض الجنت جو زمین اگر جنت کی ہے تو جنت عرضی میں اس کا انتقال ہوا اور نماز کی حالت میں ہوا, اللہ کو یاد کرتے ہوئے ہوا, تو یقیناً اچھے اللہ تعالیٰ سے وہ رکھنی چاہیے. اور اللہ سے یہ دعا بھی کرنی چاہیے اللہ ہمیں بھی حسن خاتمہ نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہوئے, کلمہ پڑھتے ہوئے, اللہ کا نام لیتے ہوئے ہم اس دنیا سے جائیں. جانا تو ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کا نام لیتے ہوئے کوئی آدمی رخصت ہو, کلمہ طیبہ پڑھتے ہوئے رخصت ہو, اس سے بڑھ کر اور کیا بات ہو سکتی ہے. بہرحال میں نے عرض کیا کہ دو چیزیں ہیں, ایک خشوع ایک خضوع. خشوع کے معنی ہوتے ہیں اپنے قلب کو اللہ کی طرف متوجہ کر دینا, اور خضوع کے معنی ہوتے ہیں اپنے پورے اعضاء بدن کو اللہ تعالیٰ کی طرف جھکا دینا. کیا مطلب؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنت کے مطابق تمام اعضاء کو رکھنا. ہاتھ قیام بھی ہو تو سیدھا قبلہ رخ ہو, رکوع میں کس طریقے سے ہوں تو اس میں بھی, سجدے میں اسی طرح, جب ہماری نگاہیں ہوں تو کہاں پر ہو, ہم ہاتھ باندھے تو کس طریقے سے باندھے. یہ سارے طور طریقے جو ہے احادیث میں موجود ہیں, اور الحمدللہ بہت سارے حضرات نے سنت کے مطابق نماز پڑھی ہے. کہ نام سے حضرت محمد تقویٰ خان صاحب کا چھوٹا سا کتابچہ ہے, اس کو پڑھیے اور پڑھ کر کوشش کریں کہ ہماری نماز. لیکن جب ہم نماز پڑھ ہی رہے ہیں تو نماز ایسے کیوں نہ پڑھیں گے جس سے اللہ راضی ہو جائے. ایسے کیوں پڑھیں کہ ہم جو ہے بھاگا دوڑی کر رہے ہیں, سارا ہم اپنا نظرہ جو ہے وہ نماز پہ اتارتے ہیں. جلدی ہے تو نماز میں جلدی کرنا شروع کر دیں گے, کہیں جلدی جانا ہے تو نماز میں قیام رکوع سجود صحیح طریقے پہ ادا نہیں کریں گے. تو کم سے کم جو کمتر درجہ ہے کہ تین دفعہ سبحان ربی العظیم صحیح طریقے پر کہیں, سبحان ربی العالی صحیح طرح کہیں, سمیع اللہ لمن حمیدہ صحیح کہیں, ربنا لک الحمد کہیں. ہیں تو اور بھی کچھ پڑھنے کے لیے. چلیے اگر آپ وہ نہیں پڑھتے تو کم از کم اتنا تو اس درجے میں تو رہیں کہ آپ کی نماز خراب نہ ہو. اس لیے میرا عزیز, اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ہمیں توفیق عطا فرمائے. اس وقت جو ہے وہ نماز کا پورا طریقہ بیان کرنا مقصد نہیں ہے, لیکن یہ اصل ہے کہ نماز میں خشوع خضوع قائم کیجئے. اور میں نے بتا دیا کہ جب ہم سنت کے مطابق کھڑے ہوں گے, سنت کے مطابق رکوع کریں گے, سجدے کریں گے, تو گویا کہ اپنے اعضاء بدن کو اللہ تعالیٰ کی طرف جب ہم جھکائیں گے تو ہم خشوع کی طرف بڑھنا شروع ہو جائیں گے. اور جب میں نے ایک بات اور بھی کہی تھی کہ خیالات کیوں آتے ہیں, اس لیے کہ اعضاء بدن سنت کے مطابق نہیں ہوتے, اس کی نحوست سے ہمیں نماز میں خیالات آتے ہیں اور اس کی وجہ سے پھر خشوع پیدا نہیں ہوتا. اس لیے نماز میں خشوع اور خضوع پیدا کرنے کی ضرورت ہے. اور جیسا کہ حدیث میں آیا کہ سب سے پہلی چیز جو ہے دنیا سے جو اٹھائی جائے گی وہ خشوع ہوگا. تو نماز کا خشوع آج اٹھ چکا ہے نمازوں کے اندر. وہ کہ جس طریقے سے صحابہ کرام میں خشوع تھا وہ تو ہم سوچ بھی نہیں سکتے, کہ ان کو اگر تیر لگ جاتا تھا اور کوئی ویسے نکالنا چاہتا تو نہیں نکال سکتا تھا. ایک صحابی کو تیر لگا تو
تو جب ان کو نکالنے کی کوشش کرتے تکلیف ہوتی تھی بہت. اس زمانے میں اس قسم کی دوائیاں تو نہیں تھی کہ ہاتھ سن ہو جائیں پیر سن ہو جائیں اور خاموشی آسانی سے نکل جائے. تو کسی نے کہا جب یہ نماز پڑھنے کھڑے ہوں تو نکالنا. تو ایسے ہی ہوا, جب نماز پڑھنے کھڑے ہوئے تیر نکل گیا, انہیں پتہ بھی نہیں چلا. ان کی نمازیں ایسی ہوتی تھی, اللہ تعالیٰ ہمیں نصیب فرما دے. اور جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے قیام ایسا ہوتا تھا کہ پرندے یہ سمجھتے تھے کہ لکڑیاں گڑی ہوئی ہیں, آگے سروں پہ بیٹھ جاتے تھے. ہمارے سامنے تو بلی گزرے تو نماز بھی ہوش شروع کر دیتے. تو وہ نمازوں کے اندر پرندے بھی اگر بیٹھ جائے تو وہ پرندے اڑتے نہیں تھے, سمجھتے تھے لکڑیاں گڑی ہوئی ہیں زمین, یعنی حرکت نہیں ہوتی تھی. ہمیں تشویش شروع ہو جاتی ہے ہر چیز. کچھ جو آدمی گزرا اس کو بتا دیتے ہیں کہ اچھا فلاں جا رہا ہے, بعد میں کہتے ہیں بھائی تم میرے سامنے گزرے تھے میں دیکھ رہا تھا تمہیں. تو یہ نماز کیا ہوئی بھائی, جس میں ہر چیز کا انسان کو پتا چل رہا ہے کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے. بعض اوقات تو بعض لوگ پنکھے گنتے رہتے ہیں نماز میں, پنکھے کتنے ہیں لائٹیں کتنی لگی ہوئی کون سی چیز کہاں لگی ہوئی ہے, آپ بعد میں پوچھ لیجیے سب بتا دیں گے. تو بہرحال نماز کو نماز کے طور پہ پڑھیے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے مجھے بھی اس کی توفیق دے, آپ کو بھی اور تمام مسلمانوں کو, کہ ہم خشوع اور خضوع دونوں کو قائم کرنے والے بنے اور ہماری نمازوں کے اندر یہ دونوں چیزیں اللہ تعالیٰ کامل درجے کی اللہ تعالیٰ ہمیں عطا فرما دے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما آتيت تبارك ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك, لا ملجأ ولا منجا ولا ملتجا منك إلا إليك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك, أنت كما أثنيت على نفسك برحمتك يا أرحم الراحمين. یا اللہ اپنے فضل خاص سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہمیں عافیت نصیب فرما, ہر شر سے فتنے سے اللہ ہماری حفاظت فرما, ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما, جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو عطا فرما, جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ یہاں جتنے حضرات بیٹھے ہوئے ہیں سب کی حاجتوں کو سب کی ضرورتوں کو اپنے فضل سے پورا فرما دیجئے. یا اللہ جس کو جو پریشانی ہے اس کی پریشانی دور فرما دیجئے, ہم سب کو عافیت نصیب فرما. اے اللہ جب تک زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم میں, ہمارے عزیزوں میں, رشتہ داروں میں, دوست احباب میں جو بھی بیمار ہیں سب کو شفاء کامل عاجل عطا فرما. ہمارے مسجد کے نمازی جو بھی اس دنیا سے جا چکے اے اللہ ان کی مغفرت فرما. اسی طرح ہمارے عزیز اقارب رشتہ داروں میں, دوست احباب میں جو اس دنیا سے چلے گئے ان سب کی مغفرت فرما. خواجہ محمد نسیم صاحب جن کا کل انتقال ہوا ان کے لیے دعا فرمائیے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کاملہ فرما دے اور ان کے پسماندگان کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل عطا فرمائے. اسی طریقے سے ہمارے بھائی کامران کی بھانجی, ان کا بھی چھوٹی بچی ہے, اس کا بائی پاس کا آپریشن ہوا ہے لندن میں اور اس کے الحمدللہ کچھ حالت پہلے سے بہتر ہے. دعا فرمائیے اللہ تعالیٰ مکمل طور پر اسے شفاء کامل عاجل عطا فرما دے اور مکمل صحت عطا فرما دے. ان کے جو گھر والوں کو پریشانی ہے اللہ تعالیٰ اس کو دور فرما دے. اسی طریقے سے ہمارے عزیزوں میں بھی اگر کوئی بیمار ہے جسمانی طور پر ہو یا روحانی طور پر, یا اللہ سب کو شفاء کامل عاجل عطا فرما, ہمارے تمام بگڑے ہوئے کاموں کو درست فرما دے. اے اللہ جو نامکمل اور تشنا طرب امور ہیں اللہ اپنے فضل سے ان کاموں کو بھی پائے تکمیل تک پہنچا. جب تک زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرما اور جب وقت آخر آئے خاتمہ ایمان پر فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.